ونصلي على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك من زانت كل الرسل. توفيق الله اپنے مرشد پاک کی برکت سے انہی کے ارشادات کا سلسلہ اپنی اصلاح کی غرض سے پیش کیا جا رہا ہے. ایک مجلس میں میرے حضرت نے ارشاد فرمایا کہ ایمان کی بقا کے لیے بس اتنا اعتقاد کافی ہے کہ اللہ تعالی تمام مخلوق سے بے نیاز اور مستغنی ہے. اللہ تعالی نے ایک ذرے کو بھی بغیر حکمت کے پیدا نہیں کرتا. مسیح الامہ فرماتے ہیں کہ ایمان کی بقا کے لیے بس اتنا اعتقاد کافی ہے کہ اللہ تعالی تمام مخلوق سے بے نیاز اور مستغنی ہے, اور اللہ تعالی نے ایک ذرے کو بھی بغیر حکمت پیدا نہیں کرنا. یہ عقیدہ بھی وقایہ ایمان ہے, حفاظت ایمان کا سبب ہے. فرمایا قواعد شرعیہ سے معلوم ہوتا ہے کہ عذاب الہی سے نجات دینے والی چیز ذکر اللہ. کیا اللہ نے ذاکرین سے کر دی, استحضار کے ساتھ اپنا نام مبارک لینا نصیب فرما, بغیر اس کے ہمیں چین نہ آئے. اسی لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے لیے ہر موقع کی دعائیں تجویز فرمائیں. بعض چیزیں تو ذکر اللہ کے نہ ہونے سے حرام ہو جاتی ہیں, جیسے بغیر اللہ کے نام کے ذبح کیا ہوا جانور حرام ہے, تو ایسی جگہ ذکر اللہ واجب ہے. اور بعض مقامات میں ذکر اللہ سنت ہے, موقع بموقع مسنون دعائیں, اور بعض جگہ ذکر اللہ مستحب ہے, جیسے ہر کام کے شروع میں بسم اللہ. حدیث شریف میں آیا ہے کہ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کو اگر اپنے کسی کام کے بارے میں معلوم ہو جاتا کہ یہ بغیر بسم اللہ کے شروع کیا گیا ہے تو اس کو بند کرا دیا کرتی تھی. اور بعض میرا ذکر اللہ حرام ہے, جیسے ننگے ہونے کی حالت میں جبکہ صدر کھلا ہوا ہو بیت الخلاء میں غسل خانے میں, یا چوری کے مال پر بسم اللہ پڑھنا. بہرحال ذکر اللہ کے مختلف مراتب ہیں اور سب جگہ کا ایک حکم نہیں, مختلف احکام ہے. حدیث قدسی ہے, ذات باری تعالیٰ فرماتے ہیں جب بندہ میرا ذکر اپنے جی میں کرتا ہے تو میں بھی اس کا ذکر اپنے جی میں کرتا ہوں, اور جب وہ کسی جماعت میں میرا ذکر کرتا ہے
تو میں ایسی جماعت میں اس کا ذکر کرتا ہوں جو اس کی جماعت سے بہتر ہوتی ہے، یعنی فرشتے، فرشتوں کے مجمع میں اس کا ذکر کرتا ہوں۔ بندے کے ذکر کرنے سے مراد تو عبادت میرے حضرت فرماتے ہیں، اور ذات باری تعالیٰ کے ذکر کرنے سے مراد ثواب دینا، اس لیے کہ خدا تعالیٰ تھوڑا ہی بندے کی عبادت کریں گے۔ بندے کا ذکر کرنا عبادت ہے اور خدا کا ذکر فرمانا ثواب دینا، دو چیزیں ہیں، ایک بصارت اور ایک بصیرت۔ بصارت کے معنی عرفی بینائی کے ہیں، اور بصیرت کے معنی دل کی بینائی کے ہیں۔ بصارت چونکہ مادی شے سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے صرف مادی چیزوں کو دیکھتی ہے، اور بصیرت چونکہ غیر مادی شے یعنی روح سے تعلق رکھتی ہے، اس لیے غیر مادی چیزیں بھی اس بصیرت سے نظر آ جاتی ہیں۔ جب بصیرت پیدا ہوتی ہے، اس کی پہچان بیان فرمائی بجی رحمت اللہ علیہ وسلم، رحمت اللہ علیہ نے عجیب پہچان، یا اللہ ہمیں بھی نصیب فرما، فرما بصیرت پیدا ہونے کی پہچان یہ ہے کہ ذکر کی رغبت پیدا ہو جاتی ہے اور بے چینی ختم ہو جاتی ہے، پریشانیاں زائل ہو جاتی ہیں، حقائق پہ نظر پہنچنے لگتی ہے۔ یہ بصیرت کی پہچان ہے، اندر کی بینائی اور روشنی کی پہچان ہے۔ حدیث شریف میں ہے کہ جنتی کو جنت میں کوئی حسرت نہ ہوگی سوائے اس کے کہ میرا فلاں وقت دنیا میں ذکر اللہ سے خالی کیوں گزرا۔ اس بات پر حسرت بلا تکلیف ہوگی، جنت میں تکلیف کہاں، حسرت تو ہوگی بلا تکلیف ہوگی، ارے جہاں رنج اور غم ہو وہاں رنج و غم نہیں، جہاں تو رنج و غم ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ جنت ہی کیا ہوئی جہاں رنج ہو، معلوم ہوا کہ حسرت بلا تکلیف ہوگی۔ اب اس بات پہ حسرت ہوگی کہ دنیا میں میرا پورا وقت ذکر الہی سے خالی کیوں گیا، یا اللہ ذکر کی رغبت اور ذکر سے خاص لگاؤ ہمیں نصیب فرمائیے۔ ہائے ہائے، ایک مرتبہ سکھر تشریف لائے فرمانے لگے تو بھائی ذکر کا تو بڑا درجہ ہے، اور ذکر تو مقامات باطنہ میں ایک مستقل مقام ہے، تمام اس سے پہلے ہے ذکر ذکر، اس سے پہلے ہے ذکر ذکر۔ اگر مقتدی کو یہ چیز نصیب ہو جائے کہ وہ ذکر ذکر میں لگ جائے، اٹھتے بیٹھتے سوتے جاگتے، بھائی اس وقت کی کیا دعا ہے، بازار کیسے جانا چاہیے، گھر میں کیسے داخل ہونا چاہیے، گھر سے کیسے نکلنا چاہیے، مسجد میں داخل و خارج ہونے کے کیا آداب ہیں، گھر میں رہنے کے کیا آداب ہیں، اب اس بات کا وہ تذکرہ تبصرہ بیوی بچوں سے کر رہا ہے، خود بھی سیکھ رہا ہے، ان کو بھی سکھا رہا ہے، تو فرمائے یہ ذکر ذکر ہے۔ اگر ذکر ذکر نصیب ہو جائے تو انشاءاللہ امید ہے کہ مقام ذکر بھی نصیب ہو جائے گا۔ فرما ہمیں کیا معلوم کہ کس کس چیز میں ظلمت ہے، ارے بھائی کہ بازار میں جاؤ یا اللہ دعا کر کے جاؤ، یہ بھی ذکر ہے، یا اللہ ہمیں کیا معلوم کہ کس کس چیز میں ظلمت ہے، اور انوار بھی آپ نے رکھے ہیں اور نورانی چیزیں بھی ہیں، اور ہم تو آپ ہی پہ چھوڑتے ہیں، آپ ہی سے التجا کرتے ہیں، آپ ہی سے درخواست کرتے ہیں، آپ ہی سے التماس کرتے ہیں، یا اللہ جو چیزیں ہم خریدنے جا رہے ہیں ان میں اگر وہ چیزیں ایسی ہیں جس میں ظلمت ہے اس سے ہمیں بچا لیجیے، اور جس چیز میں نور ہے وہ ہمیں عطا فرمائیے، نور کا سوال کریں۔ اور دیکھیے احادیث کے اندر مسجد، گھر سے بندہ مسجد جاتا ہے تو وہ دعائیں نور بھی موجود ہے، طلب نور تو معمور بھی ہی ہے، طلب نور معمور بھی ہی ہے، ہمیں نور طلب کرنا چاہیے، اور نور خاص طلب کرنا چاہیے،
حضرت والا جب نماز کے لیے تشریف لے جاتے تھے تو آئے نور مناجات مقبول میں ہے وہ بھی زبان مبارک پر ہوتی تھی اور مسجد میں داخل ہوتے ہوتے فرماتے تھے اللہ میں آتی نہیں ہوں گا اللہ میں آتی نہیں ہوں گا یا اللہ میں آپ سے نور خاص کا سوال کرتا ہوں نور خاص عطا فرما دی نور مانگنا چاہیے بھائی ذات نور سے نور مانگنا چاہیے اور بانور حضرات سے تعلق پیدا کرو گے بانور حضرات کی صحبت میں رہو گے ان شاء اللہ تعالیٰ بے نور نہیں رہو گے تم بھی بانور ہو جاؤ نور مانگنا چاہیے یا اللہ بازار شب البقاع ہے بازار سے بیزار رہنا چاہیے لیکن بہرحال میں ایک جائز آمدنی کے لیے روزگار کے لیے ملازمت کے لیے اور ادائے حقوق کے لیے مجھے جانا ہے ظلمت قدا ہے یا اللہ اس ظلمت قدے کے اندر مجھے نور عطا فرمائیے اور ظلمتوں سے بچا لیجیے ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے مانگنے والا محروم نہیں ہے تو مانگنا چاہیے مانگنا چاہیے اور عادت ڈال لیجیے کہ جہاں کسی سے ملاقات ہو یا کوئی نششت ہو بیٹھنا ہو یا کہیں سے آنا ہو جانا ہو ایک نیک بات ضرور کہہ لیجیے بطور ذکر کے ایک نیک بات کہہ لیجیے انشاءاللہ اس ملاقات میں اگر کوئی ظلمت رونما ہونے والی ہے تو وہ دور ہو جائے گی اپنے آپ کو ظلمتوں سے بچائیے ذات نور سے طلب نور ہوتا رہے اور با نور حضرات کی صحبت ہو انشاءاللہ آپ بے نور نہیں رہیں گے با نور ہو جائیں گے اہل نور کی صحبت میں بندہ با نور بن جاتا ہے نور مانگنا چاہیے بھائی نور مانگنا تو معمول بھی ہے اللہم آتی نورا اللہم آتی نورا یا اللہ مجھے نور عطا فرمائیے اور نور خاص عطا فرمائیے تو ذکر اللہ سے بشاشت پیدا ہوتی ہے بشاشت جی ہاں باطن میں جو رونق ہے اس کو بشاشت کہتے ہیں طبیعت کا غالب ہونا مائل ہونا چل پڑنا ہے اور طبیعت لگی ہوئی ہے بشاشت بہت بڑی نعمت ہے بہت بڑی نعمت ہے تو ذکر اللہ سے بشاشت پیدا ہوتی ہے اپنی ذکر اللہ سے حیات طیبہ ملتی ہے ستھری زندگی پاکیزہ زندگی غیر آلودہ زندگی گناہوں سے پاک صاف زندگی ملتی ہے سبحان اللہ خاصان خدا کی صحبت میں اہل اللہ کی صحبت میں انسان میں نزہت بھی پیدا ہوتی ہے نکھار آتا ہے اس کے باطن کے اندر اور جب ان کی بات مانتا ہے تو شفافیت بھی آ جاتی ہے شفافیت بھی آ جاتی ہے اور جس کا جی چاہے وہ آزما کر دیتی ہے یہ باتیں آزمانے کی ہیں اور عمل میں لانے کی ہیں میرے قیل و قال سے کیا ہوتا ہے میرے قیل و قال سے میری باتیں بنانے سے کچھ نہیں ہوتا آپ آزما لیجیے ارے کسی 40 دن کے لیے کسی اللہ والے کے پاس آپ چلے جائیے دیکھیے کتنی تبدیلی واقع ہوتی ہے شفاف زندگی آپ کو عطا ہوگی انشاءاللہ تعالی باطن میں شفافیت آئے گی اور ساری کچی خامی کوتاہی کمی دور ہو جائے گی ہمارے یہاں علی گڑھ میں حکیم الامت حضرت خانی رحمۃ اللہ علیہ 2 بار تشریف لائے پرانی بات ہے ہمارے ہوش کی بات نہیں ہے اور 2 بار حضرت کا خطاب سائنس ہال مسلم یونیورسٹی علی گڑھ میں وہاں کے اسٹوڈنٹ سے ہوا کہ کایا پلٹنے لگی لوگ گھبرا گئے کہ یہ علی گڑھ یونیورسٹی جو ہے کہ خانتا میں تبدیل نہ ہو جائے قرآن بچ گیا خیر طلبا نے اشکالات پیش کیے فرما دیکھیے میں آپ لوگوں کا بلایا ہوا آیا مہمان اور میں آپ کو محسن سمجھتا ہوں محسن خوشی کرنا میری عادت نہیں ہے کام کی بات بتلاتا ہوں سالانہ رخصت میں آپ اپنے اشکالات کی فہرست بنا کر بندے کے پاس آ جائیے آپ کا قیام و قیام بندے کے ذمہ ہوگا اور وہاں آ کر صرف مجلس میں آ کر بیٹھیے اور آپ کو کچھ بھی نہیں کرنا نہ کوئی سوال کیجیے نہ اشکال پیش کیجیے کتنے دن کی چھٹی ہوتی ہے اس زمانے میں 2.5-3 مہینے کی چھٹیاں ہوتی تھیں گرمی کی تو اس میں سے صرف 40 دن جو ہے ہمارے یہاں لگا دیے اور جانے سے 2 روز پہلے ہی بتلائیے کہ جو فہرست آپ بنا کر لائے تھے اس میں کون کون سا اشکال باقی ہے جی ڈاکٹر عبد الحی صاحب بھی انہیں طلبہ میں سے ایک اور بزرگ تھے حفیظ اللہ لاری رحمۃ اللہ علیہ حضرت شاہ عبد الغنی صاحب پھول پوری کے خلیفہ خاص ہوئے وہ بھی انہی میں سے تھے کچھ اور حضرات بھی ان میں سے تھے اور اچھے خاصے یہ 15-20 طلبہ حضرت کے پاس پہنچ گئے اب ان میں بے ریش لوگ تھے
اور خانقاہ کا اصول ہے کہ اس میں بے ریش کا قیام نہ ہو. حضرت نے ایک مکان اپنی طرف سے خانقاہ کے قریب محلے میں کرائے پر خریدا اور اس مکان میں ان حضرات کا قیام کرا. قیام کے ساتھ حضرت نے اپنی طرف سے طعام کا بھی انتظام فرمایا. استثناء سب جگہ ہے, ایک سا ضابطہ سب کے ساتھ نہیں برتا جا سکتا نہ برتنا چاہیے, بالخصوص دین کا کام کرنے والوں کو ایک سا ضابطہ نہیں برتنا چاہیے, بہت شفقت کی ضرورت ہے. حضرت کی آخری بیماری تھی, میں نے حضرت سے سوال کیا کہ طالبین کے ساتھ برتاؤ کیسا ہونا چاہیے, تو ابا جی رحمۃ اللہ علیہ نے دو بار فرمایا اس بیماری اور ذوق میری شفقت میری شفقت, بہت نرم برتاؤ کی ضرورت ہے. یہ امت روحانی اولاد ہے سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی, اس کے ساتھ بہت شفقت کی ضرورت ہے. جی رؤوف الرحیم بن کر اس امت کی خدمت کی ضرورت ہے. جی بہت شفیق اور رحم دلی, بہت شفقت اور رحم دلی کے ساتھ پیش آنا چاہیے ایک ایک فرد امت کے ساتھ. نامعلوم اس کا تعلق جو ہے کیسا ہے اس بارگاہ کے ساتھ, کچھ نہیں کہہ سکتے. ایک سا برتاؤ نہیں ہونا چاہیے, ایک سا برتاؤ تو ویسے بھی سنت کے خلاف ہے, رجوع فرمایا کرتے ہیں. حسب مراتب برتاؤ ہونا چاہیے, فرق مراتب لازمی ہے. تو قیام کے ساتھ حضرت نے طعام کا بندوبست بھی فرمایا اور یہ انداز 40 دن رہے. جب 38 دن ہو گئے تو ان کا حضرت پرسوں ہماری واپسی ہے, تو حضرت نے فرمایا حسب مراتب یہ بتلاؤ کہ تمہاری فہرستوں کا کیا ہوگا. خیر انہوں نے فہرست نکال کر دکھائی, اشکالات کی لمبی فہرست تھی اور سب پہ نشان لگا ہوا تھا, یہ بھی ختم یہ بھی ختم یہ بھی ختم یہ بھی ختم, اور سب کی فہرست ختم, سب کی فہرست ختم, اور ماشاء اللہ پہلی ہی حاضری میں نزہت ہو گئی. نزہت شفافیت نہیں ابھی, اب یہاں سے جانے کے بعد ان کو اعمال صالحہ کا فکر ہوا اور اعمال میں لگے. اعمال مقصود ہیں, مقصود میں لگے, غیر مقصود سے بچے, مقصود میں لگے. اور آئندہ رخصتوں میں پھر آئے یہ حضرات. اب جب آئے تو کیسے آئے, خانقاہ میں قیام کے مطابق بن کر آئے. سب قسم ایک جماعت ہے, یونیورسٹی سے اہل اللہ کی پیدا ہوئی, حکیم الامت کی نظر کرم اور دعا سے. اب جب خانقاہ میں قیام ہوا, شب خیزی شب بیداری کی توفیق ملی, ذاکرین کے ساتھ توفیق ذکر اور حلاوت ذکر نصیب ہوئی, اس مرتبہ کی واپسی میں پھر شفافیت لے کر گئے, باطن میں جلا اور صفا کی کیفیت لے کر گئے. پھر کیا تھا, پھر تو لٹو ہو گئے, حضرت کے بغیر چین نہیں پڑتا تھا. حضرت اپنے اسفار میں کہا کرتے تھے, جو لوگ بیٹھ کی درخواست کرتے تھے, ارے بھائی بعض میں کوئی انسان گالیاں بکتا ہے, بری باتیں کہتا ہے, آپ کو کیا معلوم کہ میرے دیش میں میرے وطن میں. یہی وجہ تھی کہ حضرت مسیح الامت رحمۃ اللہ علیہ مقامی علماء کی عظمت کا بہت لحاظ رکھتے تھے. جب کبھی کسی سفر میں تشریف لے جاتے تھے, اور اللہ کا شکر ہے کہ کتنے ہی سفر بندے کو اندرون ملک اور بیرون ملک حضرت کی معیت میں نصیب ہوئے, لیکن مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ کوئی فقہی ہی مسئلہ حضرت نے بیان نہیں فرمایا. لوگوں نے پوچھا نہیں, نہیں پوچھا, حضرت سے سوالات کیے. حضرت کے دل میں مقامی علماء مفتیان دین مبین کی بڑی عظمت تھی. حضرت نے فوراً فرمایا لوگوں کے سوالات پر, کیا آپ کے ہاں کوئی مقامی عالم نہیں ہے کہ ہیں, مقامی مفتی نہیں ہے کہ ہیں, خود سے پوچھے. گشتی لوگوں سے فقہی مسائل نہیں پوچھا کرو, حضرت نے فرمایا گشتی لوگوں سے فقہی مسائل نہیں پوچھا کرتے, اور گشتیوں کو اتنا چڑھانا بھی نہیں چاہیے کہ ہر بات انہیں سے ہر بات انہیں سے, ہاں ان سے مشورہ لے لو. کیسی عجیب بات ہے. اور آخر میں تو حضرت نے یہاں تک فرمایا, آخری سفر تھا میرے حضرت کا, پاکستان تشریف لائے اور تقریباً 2.5-3 مہینے قیام رہا, اور ماں دیکھو میں مخلصانہ مشورہ دیتا ہوں, جس طرح مقامی علماء واجب الاحترام ہیں, بندے کا مشورہ یہ ہے کہ مقامی مشائخ سے تعلق ہو, قدر کرو ان لوگوں کی. اگر یہاں کے رہنے والے قدر نہیں کریں گے تو قدر کرنے کے لیے تو باہر سے آئیں گے,
ٹھیک ہے باہر سے آدمی آتا ہے اور اس کی چاہت زیادہ ہوتی ہے مقامی لوگوں کو, وہ آپ کا مہمان ہے اور مہمان کا احترام ہونا چاہیے, مہمان سے ملنا چاہیے, مہمان کے پاس بیٹھنا چاہیے, اس کی دلجوئی کرنی چاہیے, اس کی ضروریات کا لحاظ رکھنا چاہیے, لیکن اس کے یہ معنی نہیں ہے کہ ہر اعتبار سے مقامیوں کو نظر انداز کر دیا جائے. بڑی محنت فرمائی حضرت نے آپ کے سفر میں اس بات پر, کیا عجیب بات فرما رہے ہیں کہ ذکر اللہ سے حیات طیبہ ملتی ہے, ذکر اللہ سے حیات طیبہ ملتی ہے. یا اللہ اپنا ذکر مبارک, اپنا نام مبارک لینا ہمیں ایسا نصیب فرما جس کی سفید میں ہمیں ستھری زندگی, پاکیزہ زندگی ہے, بے آلودہ زندگی نصیب ہو جائے. یا اللہ گناہوں سے بچنا نصیب ہو جائے. بعض آدمی سنن اور مستحبات کا بھی بہت اہتمام کرتے ہیں, ٹھیک ہے کرنا چاہیے, ضرور کرنا چاہیے, اس میں کوئی کلام نہیں, لیکن اس سے بڑھ کر اہتمام کس بات کا کرنا چاہیے کہ ہم سے گناہوں کا صدور نہ ہو. جی ہر گناہ خدا کی نافرمانی نہ معلوم کس قدر ظلمتوں کے اندر ملوث کر دیتی ہے. فرمان ذکر کرنے والا مرد ہو یا عورت ہو, ذکر اللہ جتنی آسانی سے ہو اتنے ہی نافے ہیں. فرمان کھڑے, لیٹے, بیٹھے, باوضو, بے وضو, ہر حال میں ذکر کر سکتے ہیں. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم. کیا ہوا اہل بدعت کو, کہتے گا درود شریف پڑھنے میں وضو کی شرط ہے, بے وضو درود شریف بھی پڑھنا چاہیے. دیکھیے باوضو درود شریف پڑھنا ہم مانتے ہیں کہ نور علی نور ہے, اور باوضو مؤمن کو رہنا چاہیے. بھائی وضو تو مومن کا ہتھیار ہے, اب بھی ہتھیار ہے, مجاہد فی سبیل اللہ, بندہ مومن انسان مسلم بغیر ہتھیار کے رہے, اسلحے کے ساتھ اس کو رہنا چاہیے, باوضو رہنا چاہیے, لیکن شرط نہیں. جب وضو ضروری ہوگا تو ہر وقت درود شریف کا ود نہ رکھ سکے گا. ریل میں, ہوائی جہاز میں, بس میں, ہر تنگی کے موقع پر درود شریف سے محروم رہے گا. حالانکہ حدیث شریف میں آیا ہے کہ تیری زبان ہمیشہ ذکر اللہ سے تر و تازہ رہے. ارے درود پاک سے اچھا اور بڑھیا ذکر کیا ہوگا, اسی لیے اور یہ اللہ کا ذکر آخر میں کیا فرما رہے ہیں, اپنا مقام اور اپنا حال بیان فرما رہے ہیں, اس لیے اولیاء اللہ کا ذکر آخر میں صرف درود شریف رہ جاتا ہے. بڑی برکت ہے, میرے حضرت فرما کرتے تھے درود شریف کی برکت ہے, درود شریف کی برکت ہے. کتنی ہی عمر ہو جائے درود شریف پڑھنے والے کی, عقل نہیں سٹ جاتی, بالغ نہیں گرتا, ناکارا نکما نہیں ہوتا. اولیاء اللہ کا ذکر آخر میں صرف درود شریف رہ جاتا ہے, اور جب بھی اپنے کو خالی پاتے درود پاک میں اپنی زبان کو مشغول کر دیتے ہیں. میرے حضرت نے ایک بار یہ بھی فرمایا, تحفظ نسبت کے لیے, نسبت مع اللہ, مقام ولایت, اللہ تعالیٰ جس کے سر پہ تاج ولایت رکھ دے, ارے اس کی حفاظت کے لیے سب سے بہترین عمل درود شریف. درود شریف کی نیت تعلیم فرماتے تھے, طالب علم نے کل بھی عرض کیا تھا, اتباع سنت, اتباع سنت. اب اتباع کا ثمرہ محبوبیت ہے, اتباع کا ثمرہ محبوبیت ہے. آپ کی اتباع کرنے والا جو ہے اللہ کا محبوب پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے. درود شریف کی کثرت ہونی چاہیے. بیماری کا زمانہ تھا, حکیم الامت حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے میرے حضرت کو بلایا, بلا کر فرمایا کہ دیکھو میں اتنے سالوں سے ذکر لسانی میں درود شریف کا معمول کر رہا ہوں, درود شریف میرے معمول میں ہے, ذکر لسانی میں ہر وقت میں درود شریف پڑھتا رہتا ہوں, اور میرا جی چاہتا ہے کہ اب سے آئندہ جب تک آپ کی زندگی ہے آپ درود شریف پڑھا کریں. فرمایا کہ ارتقاء نسبت, نسبت مع اللہ میں ترقی سب سے زیادہ درود شریف کی برکت سے. انسان کو نسبت بڑھانی چاہیے, اس میں انجماد کیسا, صاحب نسبت مطمئن ہو کے نہیں بیٹھتا, غیر مطمئن رہتا ہے, ترقی کرتا رہتا ہے, اور ترقی کی کسی منزل پہ قناعت نہیں کرتا. تو فرمایا کہ ارتقاء نسبت کے لیے درود شریف کی کثرت رکھنا. تو حضرت نے سن 88 میں مجھ سے فرمایا کہ میرا معمول اس وقت سے اب تک کثرت درود شریف کا ہے, اور مجھے اس سے بے شمار فائدے حاصل ہوئے. اور بندے سے بھی فرمایا کہ آپ کو کیونکہ عارضہ قلب ہے,
اللہ تعالیٰ جتنی بھی زندگی عطا فرمائے اور آپ کی عمر میں برکت فرمائے. اب آپ ذکر لسانی میں ہمیشہ درود شریف بھی رکھنا رکھتے ہیں. 88 کی حاضری دو بار نصیب ہوئی, دو بار اس کو ویزا مل گیا, تو سال میں ایک ہی ملا کرتا تھا. کسی خاص آدمی کی وجہ سے دو بار ویزا ملا, تو حضرت نے خاص طور پہ فرمایا کہ اب ذکر لسانی میں معمولات ادا کرنے کے بعد اتنا بھی وقت ملے درود شریف ہی رکھنا. اس پر بندے نے سوال کیا کہ آپ کون سا درود شریف پڑا کرتے ہیں, تو فرمایا کہ میرے حضرت نے یہ بتلایا تھا اور یہی درود شریف حکیم الامت کے علاوہ شیخ الاسلام حضرت مدنی کے معمول میں تھا. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. حضرت فرمایا کہ میں ہر وقت یہی درود شریف توفیق الہی اپنے حضرت کی برکت سے پڑھتا رہتا ہوں, اس کی توفیق مجھے ملتی رہتی ہے اور ہمارے دل کو بڑی تقویت رہتی ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق عطا فرمائے کہ ہم درود پاک کا زیادہ سے زیادہ ورد کریں. ایک بار بڑی چھوٹی سی بات بڑی اعلیٰ بات ارشاد فرمائی, سبحان اللہ, اعلیٰ کی زبان سے بات اعلیٰ ہی ملتی ہے. ارے فرمایا درود سے ورود ہوتا ہے, حضرت فرمایا درود سے ورود ہوتا ہے. واہ واہ, کیا عجیب بات فرمائی, عجیب بات ہے. اہل علم کو مزہ آئے گا کہ درود سے ورود ہوتا ہے. پھر اسی نتیجے سے بننا حاصل قبل ان تو حاصل ہو کہ حساب کا وقت آنے سے پہلے اپنا حساب خود کر لیا کرو. جو غلطیاں اللہ تعالیٰ کی نافرمانیاں ہو جائے کریں, ارے توجہ کر کے معاف کرا لیا کرو. اسی بات اور خوش خوش فرمایا کرتے تھے, دنیا میں کوئی مشکل سے معاف کرتا ہے اور معاف بھی کر دیتا ہے, نہ معلوم اس کی پیشانی پہ کتنے دنوں تک شکنے باقی رہتی ہیں, اور معاف کرنے کے بعد میں اس کا تاثر باقی رہتا ہے. صرف رب کائنات کی ذات گرامی ایسی ہے جو تاثر سے پاک, تاثر سے پاک ہے. ایسا معاف فرماتے خالی معاف نہیں فرماتے بلکہ معاف فرما کر تاجے بلائے تو اس کے سر پر رکھ دیتے, ایسا معاف فرماتے. حاسبوں کا لن تو حاسب ہوں, حساب کا وقت آنے سے پہلے اپنا حساب خود کر لیا کرو اور توجہ کر کے معاف کرا لیا کرو. ہاں, توبہ میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. ایک بار یہ بھی فرمایا کہ اگر ہم چاہیں کہ کل قیامت کی منڈی میں ہمارے کیا دام اٹھیں گے تو ہمیں آج یہ بات معلوم ہو سکتی ہے. اگر ہم چاہیں کہ کل قیامت کی منڈی میں ہمارے کیا دام آئیں گے جی, تو یہ بات ہمیں آج معلوم ہو سکتی ہے. اور ضرورت اس کے لیے محاسبے کی ہے, یعنی انسان کو محاسبے کا طریق اختیار کرنا چاہیے. اسی لیے ہمارے بزرگوں نے محاسبے کا طریق بتلایا ہے کہ روزانہ جس وقت سونے لگو, ارے پورے دن کے اعمال کو سوچ لیا کرو, آج اس سے کتنی نافرمانیاں ہوئی, اور جو نافرمانیاں سامنے آئیں شرمندہ ہو کے توبہ کر لیا کرو, اور جو نیکیاں سامنے آئے تو نافرمانیوں پر تو توبہ کر لی, اور فضل الہی پر نظر کرتے ہوئے آئندہ بچنے کا ارادہ کر لی, اور جو نیکیاں سامنے آئے خوب شکر کرو کہ اللہ میرے بس کی بات کہاں تھی, آپ نے یہ نیکیاں کرا دی, آپ کا احسان ہے, بے شمار آپ کا احسان ہے, یا اللہ آئندہ بھی مجھے اسی طرح توفیق عطا فرمانا. یہ ہو گیا محاسبہ, کتنی نافرمانیاں ہوئی, اپنی غلطیاں کتنی ہوئی, شرمندہ ہو کر نادم ہو کے توبہ کر دی, اور جو اعمال صالحہ مستحضر ہوئے اس پر فوراً شکر کر لیا اور مزید توفیق طلب کر دی. میں کہتا ہوں کہ جب بھی کوئی عمل کرو, ارے بازار گئے وہاں ادھر ادھر نظر پڑ جاتی ہے, بازار شیطان کا اڈا ہے. ابا جی فرماتے ہیں بازار شیطان کا اڈا ہے, بہت چیزیں سامنے آتی ہیں, نظر پڑ ہی جاتی ہے, لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ نظر پڑتی رہے, ہٹاؤ بھی نہیں اور توبہ بھی نہ کرو. توبہ توبہ یہ بہت غفلت کی بات ہے. اس بازار میں جب گئے ہو تو چوتھا کلمہ پڑھو اور لوٹتے وقت استغفار کرو. شام کا خبر ہی کیا ہے کہ زندگی رہے گی یا نہیں, اس لیے شام کا کیوں انتظار کرتے ہو, شام کو توبہ کریں گے, اسی وقت توبہ کرو. طلب معافی کی ضرورت اسی وقت ہے, دیر مت کرو اس کے اندر. اول تو بازار سے بیزار رہنا چاہیے. تو فرما جی ایک جملہ تو یہ فرما شیطان کا اڈا ہے, دوسرے فرما بازار سے بیزار رہنا چاہیے.
جب ایسی ضرورت ہو کہ خود جائے بغیر کام نہیں چلے گا تب جانا چاہیے. لاہور میں ہمارے ایک بزرگ گزرے ہیں کچھ عرصہ پہلے, تو بچوں کی جو اسکول کی چھٹی ہوتی تھی دوپہر کو, تو اس وقت اگر کوئی کام ان کا نکل آتا تھا تو کسی اور کو بھیج دیتے تھے, اور یا بچوں کے گزرنے کے بعد اس طرف پھر جایا کرتے تھے. کسی نے کہا کہ یہ کیا بات ہے, فرمانے لگے کہ بھائی جب کیچڑ ہوتی ہے تو ہاتھی جیسا بھی پھسل جاتا ہے, ہم تو کیا چیز ہیں, بظاہر ہمیں اپنی آنکھوں کی نگاہوں کی نظروں کی حفاظت کرنی چاہیے. نگاہوں کی حفاظت کے سلسلے میں اس وقت وہ بازار یا اس طرف نہیں جاتے تھے جہاں سے اسکول کے بچے گزرتے تھے, اتنی احتیاط فرماتے تھے. تو فرمایا کہ شیطان کا بازار شیطان کرتا ہے, بازار سے بیزار رہنا چاہیے, اور خود جائے بغیر کام نہیں چلتا تب جانا چاہیے. ایسی جگہ جانے کے بعد تو اگر کچھ مرضی رب کے خلاف بھی کچھ عمل معلوم نہ ہو تب بھی استغفار کرنا چاہیے, تو ظلمت قدا تو ہے, کسی ظلمت کا اثر نہ ہو جائے. جیسی جگہ ہوتی ہے اس کے اثرات ضرور آتے ہیں, اور بازار جب شیطان کاٹا ہے تو شیطانی اثرات کسی نہ کسی درجے میں کیوں نہیں آئیں گے, حضرت فرماتے ضرور آئیں گے, اول اول محسوس نہ ہو, اس لیے ان اثرات کو باقی ہی نہ رکھو, اس انتظار میں مت رہو کہ کوئی شیطانی اثر محسوس ہوگا تو استغفار کر لیں گے. نہیں, بلا محسوس ہوئے بازار سے لوٹتے وقت استغفار کرتے رہو. عربی ہاتھ میلے ہو گئے ہیں تو ہاتھ کے ہاتھ دھو ڈالو, ہاتھ اگر میلے ہو گئے ہیں ہاتھ کے ہاتھ دھو ڈالو. اگر خود حدیث شریف کے الفاظ میں غور کرو تو یہی معلوم ہوگا کہ ہر عمل کے بعد ہم سے استغفار چاہا ہے. دیکھو حاسبو باب مفاعلت سے ہے, اس لیے اس کے معنی ہوں گے کہ اپنے اعمال خوب خوب پرکھتے رہو, بار بار جائزہ لیتے رہو. مطلب یہ کہ ہر عمل کے بعد توبہ استغفار کرتے رہو. بعض صحابہ فرماتے ہیں کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی مجالس شریفہ میں ہم نے دیکھا کہ آپ نے ایک ایک مجلس کے بعد 70-70 بار, اور ایک روایت میں نے بھی دیکھی کہ 100 بار استغفار فرمایا. یہ نیت مرزا کے الفاظ ہیں کہ آپ نے 100 بار استغفار فرمایا. اللہ تعالی ہم سب کو ظلمتوں سے بچائیں, بدعمالیوں سے بچائیں, نافرمانیوں سے بچائیں, اور اپنی مرضیات پہ چلنا آسان فرمائیں. یا اللہ اہتمام ذکر بھی نصیب فرمائیں, تمام ذکر کی توفیق عطا فرمائیں. یا اللہ درود شریف کی کثرت بھی نصیب فرمائیں. یا اللہ محاسبے کی توفیق بھی عطا فرمائیں, ادھر سے غفلت نہ ہونے پائے. تو ذکر کا اہتمام, درود شریف کی کثرت, اور پھر محاسبے کا انتظام, یہ تین باتیں ہمیں حضرت کی مجلس سے حاصل ہوئی. اللہ تعالیٰ سے دعا کیجئے, توفیق مانگیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کی توفیق مدام عطا فرمائے, توفیق کے ساتھ تحصیل بھی عطا فرمائے. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. انت المستعان وعليك البلاء, فلا حول ولا قوة الا بالله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدي, انك على كل شيء قدير. یا ارحم الراحمین, ہمیں ذاکرین میں سے کر دیجیے, یا اللہ غافلین میں سے نہ ہونے دیجیے. یا اللہ اپنے اختیار کا جو ہم نے غلط استعمال کیا ہے, آپ کا نام نہیں لیا, آپ کا ذکر نہیں کیا, یا اللہ غافل بن گئے, ہم معافی چاہتے ہیں. نازل میں شرمندہ ہے, ہمیں بچا لیجیے. سارا ماحول ظلمت قدا بنا ہوا ہے, شیطانی اثرات پھیلے ہوئے ہیں, آپ ہی سے التجا ہے اس آلودگی سے. یا اللہ ہمیں بچا لیجیے, حیات طیبہ نصیب فرما. یا اللہ اپنے ذکر مبارک کی برکت سے پاکیزہ زندگی اور ستھری زندگی ہم سب کو عطا فرما. یا اللہ تمام ذکر کی توفیق عطا فرما, جس میں تمام طاعات بھی شامل ہے. یا اللہ تمام ذکر کی توفیق عطا فرما. یا اللہ درود شریف کی کثرت مطلوب ہے. یا اللہ ہم اس کا سوال کرتے ہیں, بہت پاکیزہ عمل ہے, بہت ہی نورانی عمل ہے. یا اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرما, کثرت درود شریف کی ہمیں توفیق عطا فرما. یا اللہ کثرت درود شریف کی برکت سے اتباع سنت کی توفیق اور ان کی شفاعت ہمیں نصیب فرما. یا اللہ محاسبے کی توفیق عطا فرما. یا اللہ احتساب اور جائزہ اپنا لیتے رہے, اور جو غلطیاں ہمیں یاد آئیں اس پر ندامت کے ساتھ توبہ کریں, اور آئندہ بچنے کا آپ کے فضل کے ساتھ میں عزم کریں. یا اللہ جن اعمال صالحہ کی توفیق ہمیں مل رہی ہے, یا اللہ اس کو باقی رکھنا, یا اللہ اس کو باقی رکھنا. آپ باقی ہیں,
تو توفیق کو باقی آپ ہی رکھ سکتے ہیں، آپ ہی سے التجا ہے یا اللہ ہمارے صالحہ کی توفیق مدام رفیق فرما دیجیے ہمارے حال کے ساتھ، یا اللہ غیب سے ہماری مدد فرما، ہم اپنے لیے، اب تمام حاضرین کے لیے، اپنے بیوی بچوں کے لیے، احباب اور اولاد کے لیے، جمی متعلقین کے لیے، تمامی امت کے لیے یا اللہ حیات طیبہ کا سوال کرتے ہیں، حیات طیبہ ہم سب کو یا اللہ عافیت کے ساتھ عطا فرما دیجیے، یا اللہ اس دنیا کی زندگی کے اندر، یا اللہ آخرت والی زندگی کی حلاوت نصیب فرما دیجیے، یا اللہ سب کو بے حساب جنت دینا، بے حساب یا اللہ، بے حساب جنت دینا، یا اللہ راضی ہو جائیے، یا اللہ مقام رضا عطا فرما دیجیے، یا اللہ مقام ذکر عطا فرما دیجیے، یا اللہ مقام فکر عطا فرما دیجیے، مقام دعا عطا فرما دیجیے، یا اللہ فہم شریعت عطا فرما دیجیے، یا اللہ اس ملک کے مساجد مدارس خانقاہیں سب آباد رہے، مقامی علماء مشائخ جو دین کا کام کر رہے ہیں، یا اللہ ان کو صحت و عافیت عطا فرما، ان کی عمروں میں افزونی فرما، یا اللہ مل بیٹھنا قبول فرما دیجیے، یا اللہ اطلاع عطا فرمائیے، اطلاع کے خلاف جو بات ہو یا اللہ ہمارے قول و فعل و سماعت کے اندر یا اللہ سے دور فرما دیجیے، صلی اللہ تعالی وسلم علی النبی کریم.